बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मेरे यूट्यूब चैनल पे आपको खुश आमदीद है। पाकिस्तान से न्यूज़ है और पाकिस्तान से न्यूज़ जो है वो तकरीबन कल से ये न्यूज़ हर जगह वायरल हो चुकी है। इंडियन मीडिया इस पर चीख चीख के सब कुछ बता चुका है कि पाकिस्तान का जो चेहरा है वो दिखा रहा है कि जनाब पाकिस्तान में तो सब कुछ बहुत आम है और वहाँ पे किस तरीके से दहशतगर्दी की जाती है। सिर्फ कि भारत बल्कि जितने भी आलमी जो भी मीडिया से जो ताल्लुक़ रखता है उन सब ने जो है इस बारे में खूब रिपोर्ट बना दी है। बात करूँगी प्रियंका देववदाना की देवावदाना की प्रियंका देवावदाना की बात करेंगे हम लोग। श्रीलंकन मैनेजर जो कि एक फैक्ट्री में मैनेजर थे और काफ़ी डिसिप्लिन बंदे थे और ऑनेस्ट थे। ये बात मैं नहीं करी बल्कि उनके अपने जो फैक्ट्री के मालिक हैं उन्होंने ये अल्फाज अदा किए हैं अपने कल जिनको जो है वो मारा गया है तशद्दुद करके। और पाकिस्तान का जो चेहरा है वो मस्क करने की कोशिश की गई है। पाकिस्तान का ऐसा चेहरा दिखाया गया है जो कि उसका ऐसा चेहरा नहीं है, जो कि दहशतगर्दी ऐसे करके दिखाई गई कि पाकिस्तान में सब कुछ होता रहता है और बहुत आम है और इस्लाम के नाम को बदनाम करने की भरपूर तरीके से कोशिश की गई है। और जिसमें जो है काफ़ी हद तक जो भरपूर कोशिश करने वाले थे वो कामयाब हो गए। सबसे पहली बात तो कि सारे के सारी जहालत की इंतहा थी कि किस तरीके से जो है वो उन्होंने मारा। हम इस चीज़ की मज़म्मत करते हैं और शदीद तरीके से मज़म्मत करते हैं किसी भी इंसान को, चाहे वो मुसलमान हो चाहे वो गैर मुस्लिम हो। इस्लाम इजाज़त ही नहीं देता कि आप बग़ैर किसी सबूत के, किसी भी चीज़ के, यानी कि बग़ैर किसी गुनाह के आप उस शख्स को मार रहे हो। आप पे तो कोई फ़र्ज़ ही नहीं, आपकी क्या ड्यूटी लगा के भेजी किसी ने कि आप जो है वो मारोगे। इस्लाम ने कहाँ लिखा है कि तुम मारोगे जाके? क्यों जहाद को बदनाम करवाते हो? क्यों जहालत फैला रहे हो? फिर अब ये सिलसिला हुआ है क्योंकि पाकिस्तान को जो है फुल तरीके से बदनाम करने की कोशिश की, जो कि इतनी मेहनत खारजा पॉलिसी बेहतरीन बना के, ना सिर्फ खारजा पॉलिसी बेहतरीन हमारी हुकूमत की तरफ से बनाई गई बल्कि फ़ौज की तरफ से भी बहुत इसमें जो है उनकी कोशिशें शामिल थी। हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने कितना इस पर काम किया, कितनी कोशिश की जो है वो यहाँ से दहशतगर्दी का सफाया, जो कनेक्शन है उसको तोड़ा जाए, क्योंकि IMF की शर्त भी यही थी और पाकिस्तान को वैसे भी पाक करना था सारे दहशतगर्दों से। अब हुआ ये कि पाकिस्तान को जो है वो तकरीबन 20 अरब डॉलर का जो है वो पाकिस्तान के पास 20 अरब डॉलर के पाकिस्तान के पास जो है वो बिज़नेस आ चुका था, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट साइन हो चुके थे बाहर गैर मुल्की और बैरूनी ममालिक के साथ, कंपनीज़ के साथ। और पाकिस्तान के पास ये हदफ था कि इस साल जो पाकिस्तान ने एक्सपोर्ट इतनी करनी है कपड़े की। अब जो राजको कंपनी है जिनके मैनेजर को, जो श्रीलंकन मैनेजर थे प्रियंका, उनको मारा गया तो उनकी कंपनी को भी ऑर्डर मिला हुआ था। पहले तो पाकिस्तान की जो क्रिकेट टीम है उसका ऑर्डर मिला हुआ था कि उन्होंने शर्ट्स बना के जो है वो देनी थी। और उसके बाद फिर उनको जो दूसरा ऑर्डर मिल रहा था वो पूरी एक डेलीगेशन आ रहा था। डेलीगेशन आके इन्वेस्टिगेशन करता पूरी, और उसके बाद फिर चेक वगैरह करने के बाद उस कंपनी के, और उसके बाद वो ऑर्डर देते और मुआहदा हो रहा था उनका। तकरीबन मुआहदा हो चुका था, मुआहदे पर दस्तखत हो चुके थे, सिर्फ उन्होंने इन्वेस्टिगेट करना था। उसके आने से पहले जब वो मैनेजर जो है वो सख्ती के साथ डिसिप्लिनरी एक्शन लेता है और उन लोगों को जो कहता है कि अपनी मशीन साफ़ करो और सारे इलाके को जो उनकी स्पेसेस हैं, जो उनका वर्क प्लेस है उसको साफ़ करो, ताकि जो आने वाला है वो तकरीबन देख सकेंगे जो उसका ऑर्डर है वो बहुत साफ़ सुथरे तरीके से बन के उनके महफूज हाथों में पहुँचेगा, महफूज हाथों से उन तक पहुँचेगा। अब सिलसिला ये हुआ कि जो वो डेलीगेशन था वो जर्मनी का था। जर्मनी की जो फुटबॉल टीम थी उसका यूनिफॉर्म बनाना था। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना बड़ा पाकिस्तान के पास ऑर्डर आ चुका था। राजको कंपनी के पास बहुत बड़ा ऑर्डर आ चुका था फुटबॉल के। जो आप खुद सोचेंगे कितना, अगर जब ये जर्मनी का ऑर्डर आया था, बाकी और ममालिक भी आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान को ऑर्डर दे रहे थे। कारोबार अल्हम्दुलिल्लाह आगे की तरफ चलने लगा था। और आप सोच सकते हैं कि 20 अरब डॉलर का पाकिस्तान के पास जो वो एक्सपोर्ट का हदफ था, किस वाले 20 अरब डॉलर कोई कम नहीं होते। 20 अरब डॉलर का जो है वो एक्सपोर्ट का हदफ था कि पाकिस्तान ने इस साल एक्सपोर्ट करनी थी। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि अब जो है वो इमरान खान की जो मेहनत है, उनकी खारजा पॉलिसी है इस हुकूमत की, भले सारी बुराई एक तरफ, लेकिन खारजा पॉलिसी इनकी बहुत अच्छी रही। और उसके बाद फिर ये कि फ़ौज ने हमारी बहुत मेहनत की, बहुत कोशिश की कि सारे मोहरे यहाँ से ख़त्म किए जाएँ जो बैरूनी हाथ जिनमें शामिल थे। अब हुआ ये है कि पाकिस्तान को जो है वो आहिस्ता आहिस्ता, अब जो पहली ख़बर आई वो ये है कि जो बैरूनी मुल्कों से जो ऑर्डर आने थे अब वो रुक गए हैं। उन मुआहदों को ख़त्म करने के लिए बाकायदा तहफ़्फ़ुज़ात पेश कर दिए गए हैं उन कंपनीज़ की तरफ से कि अब जो है हम पाकिस्तान में आके काम नहीं करेंगे। पाकिस्तान के साथ जो कॉन्ट्रैक्ट इनका होता है, जो कि गैर मुल्की आके पाकिस्तान में काम करते हैं, तो उनका दरमियान में एक कंपनी होती है जो कि कॉन्ट्रैक्ट करती है उन दो ममालिक का,
اب وہ انہوں نے کانٹریکٹ کینسل کرنا شروع کر دیا. نہ صرف انہوں نے کرنا شروع کیا بلکہ جنہوں نے پاکستان کو آرڈر, کیونکہ انہوں نے شکل ایسی گئی نا پاکستان کی کہ یہاں پہ تو اتنا تشدد, پہلے اس کو مارا, اتنے لوگوں نے اس کو مارا, وہ جب جان بچانے کے لیے اوپر بلائی منزل کی طرف گیا ہے تو اس کو وہاں مارا, اور مارتے ہوئے جب نیچے تک لے کر آئے ہیں فیکٹری کے تو وہاں پہ جو ہے اس کی جان جا چکی تھی اس شخص کی, یہ کہ اس کی ہڈی توڑ دی تھی انہوں نے. کتنی زیادہ غیر انسانی حرکت کی تھی, کتنی غیر انسانی کہ انسان الفاظ ختم ہوتے. چودھری فواد نے صحیح بات کی ہے کہ واقعی الفاظ ختم ہوتے, الفاظ ہی نہیں ہیں جس طریقے سے اس شخص کو مارا ہے انہوں نے, اور اس کے بعد پھر اس کو آگ لگا دی ان کی اپنی جلن کی وجہ سے. اور پھر آپ اسلام کا نام لیتے ہو, ان کو مارو سب سے پہلے پکڑ کے, جو اسلام کو بدنام کرتے ہیں, پاکستان کے چہرے کو انہوں نے ماسک کیا ہے, سب سے پہلے ان کو گولیاں کے ساتھ اڑانا چاہیے. کتنے بے شرم اور بغیرت لوگ ہیں کہ پاکستان کے نام کو اس طریقے سے بدنام کرتے ہیں. اب ہوا یہ ہے کہ پاکستان کے جو وہ آرڈرز تھے وہ آہستہ آہستہ کینسل ہونا شروع ہو گئے ہیں. پہلی خبر آ چکی ہے کہ جو ملازمتیں دیتے تھے, جو ملازمت کے لیے جو ہے باہر سے ایسے جو اسپیشلسٹ لوگوں کو بھیجتے تھے, انہوں نے جو ہے وہ سب سے پہلے جو ہے کانٹریکٹ کینسل کرنا شروع کر دیے پاکستان کے ساتھ. وہ اب غیر ملکیوں کو نہیں بھیجیں گے پاکستان. پہلی خبر. دوسری خبر یہ ہے کہ جو لوگوں نے آرڈر دینا تھا اب وہ آرڈر دینے سے تحفظات پیش کر رہے ہیں, یعنی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تحفظات ہیں کہ ہم یہاں پر جو ہے وہ مل کے کام کریں گے, اس لیے بہتر ہے کہ ہم یہ آرڈرز کو کینسل کرنے کی طرف چلے جائیں. یہ بہت بڑا لاس ہے پاکستان کے لیے, کیونکہ جو پاکستان کی ایکسپورٹ ہو رہی تھی ایسا نہ ہو کہ اس کو نقصان پہنچے. ٹھیک ہے, یعنی کہ انٹرنیشنلی پاکستان کتنی جگہ پہ جو ہے وہ پھیلتے ہیں پاکستان کا بزنس. یورپ کی سائڈ یا پورے کی طرف جاتا, آپ سوچ سکتے ہیں, اور اس چیز کو جو ہے وہ کس طریقے سے نشانہ بنایا گیا. پاکستان کو جو ہے وہ بہت کم ممالک قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, جو بات ایک سچ ہے. اس کی وجوہات یہ ہیں کہ کچھ ایسے ہمارے کارنامے ہمارے حکمرانوں نے کیے ہیں, اور کچھ جو ہے وہ ہمارے ہی اپنے لوگوں نے نکل کے جا کے مسخ کیا ہے پاکستان کا چہرہ, جو کہ اصل حقیقت میں پاکستان نہیں ہے. اور اس میں سے جو ہے وہ ترکی ہے اور ایک ہے سری لنکا, جو کہ قدر کی نگاہ سے دیکھتے تھے پاکستان کو. اب سری لنکا کے جو وزیر اعظم ہے ان کی طرف سے بیان آیا ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ اس پہ پاکستان کے تعلقات اور سری لنکا کے تعلقات تو خراب نہیں ہوں گے, بہت اچھا ملک ہے, بہت پولائٹ ملک ہے, ہمارے ساتھ انہوں نے کبھی کوئی برائی نہیں کی اور وہ کبھی کسی کی برائی میں آتے بھی نہیں ہیں. سری لنکا کی بھارت کے ساتھ تو تھوڑی بہت کھٹپٹ ہوئی تھی, لیکن پاکستان کے ساتھ کبھی نہیں ہوئی. حتیٰ کہ ان کی جو ہے وہ کرکٹ ٹیم پہ جو ہے باقاعدہ حملہ ہوا تھا, اور وہاں پہ جو ہے ان کو سیکیورٹی کا ایشو تھا, اور انہوں نے پھر بھی پاکستان میں آ کے کرکٹ کے ساتھ کرکٹ کھیلی. اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی جو ہے ان کے وزیر اعظم نے کہا ہے کہ اس کا منصفانہ حل نکال کے, اس کا باقاعدہ رزلٹ نکال کے جو ہے, یعنی کہ جو اس کا فیصلہ ہے رزلٹ منصفانہ جو سارے کا سارا انصاف پہ مبنی ہوگا وہ ہم تک پہنچایا جائے. اور آپ سے ہمیں, یعنی کہ عمران خان صاحب سے کہا ہے کہ ہمیں پوری امید ہے عمران خان صاحب سے کہ یہ پورا جو ہے وہ انصاف پہ مبنی فیصلہ کروائیں گے. تو یہ ایک بہت بڑا بوجھ ہے, کیونکہ جتنے لوگ پکڑے گئے اور کھلم کھلا آپ آ کے سامنے بتا رہے ہو, ایک تو آپ نے سارے کام کیا, کھلم کھلا آ کے بتا رہے ہو کہ ایسا کیا تھا, اور جھوٹا بول رہے ہو کہ اسٹیکر اتارا, سب کچھ جھوٹ تھا. ساری CCTV فوٹیج نکل کے آ گئی, کس طریقے سے اس بندے کو انہوں نے ٹریپ کیا, ٹریپ کرنے کے بعد جو اس کو مارا ہے, اور مارنے کے بعد پھر اس کو جلا دیا. ان کو صرف اور صرف اپنا جو ہے وہ ایک اندر سے نکالنا تھا, کیونکہ یہ شخص ان کو ڈانٹتا تھا, ان سے کام نکلواتا تھا, کیونکہ یہ کام نہیں کرتے تھے. اور ایکسپورٹ میں یہ سب کچھ ہوتا ہے, ایکسپورٹ میں آپ کام کر رہے ہوتے تو آپ کو کارندوں سے کام نکلوانا ایک بہت مشکل ٹاسک ہوتا ہے. اور یہ بہت خوش اسلوبی کے ساتھ یہ مینیجر کر رہا تھا. ابھی دیکھو نا کہ کتنا بڑا بزنس آ رہا تھا راجکو کمپنی کو, تو اس بندے میں ٹیلنٹ تھا اور اتنا زبردست بندہ تھا. اس کی وائف کا کہنا یہ ہے کہ میرا شوہر بہت معصوم تھا اور اس کے 2 بچے ہیں, اور ہم جو ہے ہمیں تو خود سوشل میڈیا سے پتہ چلا. پھر اس کے بھائی کا کہنا یہ تھا کہ ابھی تک ہم نے اپنی والدہ کو انفارم نہیں کیا اس بارے میں. تو آپ خود اندازہ لگائیں کہ کیا المیہ ہوگا, کتنی افسوس کی بات ہے. اور یہ سب کچھ پاکستان میں ہوا ہے, اور یہ سب کچھ پاکستانیوں کے ہاتھوں ہوا ہے. تو یہ تھی ابھی تک کی نیوز. اللہ کرے کہ پاکستان میں جو ہے وہ بہتری ہو, کاش کے جو معاہدے کینسل ہونے کے لیے جا رہے ہیں وہ نہ ہوں, اور پاکستان میں بہتری ہو جائے, کچھ ایسی صورتحال نکل آئے. اس وقت جو ہے وہ ہماری پاک آرمی, یعنی کہ ISI اور جتنے بھی ہمارے سیکیورٹی کے ادارے ایجنسیز ہیں, وہ 2 طرح سے اس وقت جو انویسٹیگیشن کر رہے ہیں. صرف پولیس نہیں کر رہی, وہ 2 طرح سے کر رہے ہیں. ایک تو یہ کہ شاید انہوں نے اپنی ذاتی جو ہے وہ خنث نکالنے کے لیے, یعنی کہ اپنے ذاتی جو ان کو غصہ تھا, جو اس سے شخص سے نفرت ان کو فیل ہو رہی تھی کیونکہ وہ ان سے کام نکلواتا تھا اور ایمانداری سے, ایک تو یہ وجہ ہو سکتی ہے اس کو مارنے کی. اور دوسری وجہ یہ سوچ رہے کہ شاید جو ہے کوئی انٹرنیشنل یا بیرونی ہاتھ بھی ہو سکتا ہے پاکستان کو ایسے موقع پہ جو ہے پاکستان کا چہرہ ماسک کرنے کے لیے,
پاکستان کو جو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے ایسے موقع پہ جب کہ پاکستان جو ہے وہ جس کے پاس ایکسپورٹ کا جو بزنس تھا وہ بہت زیادہ آ رہا تھا اور پاکستان انٹرنیشنلی جو ہے وہ اپنے آپ کو انٹروڈیوس کروا رہا تھا ہر جگہ پہ اور مارکیٹس کو اسپریڈ کر رہا تھا. اس وقت جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ یہ سب کچھ ہے تو ہو سکتا ہے کہ بیرونی ہاتھ بھی ہو. تو یہ ہے ابھی تک کی نیوز اتنا بہت پھیلے گا. جیسے جیسے اس میں اپڈیٹس آتی رہیں گی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.